अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खैर मकदम है आपका कुरानिक सीरीज के एक और वीडियो में, जहां हम आम लोगों को कुरान की रोशनी से जोड़ने और कुरान मजीद के आम मफहूम को लोगों तक पहुंचाने का काम करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो यकीनन आप एक नेक काम कर रहे हैं और जरूर आपको कुछ अच्छा सीखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी करते हैं और इसे आगे शेयर करते हैं तो ये लोगों का बढ़ता हुआ नंबर हमें अंदर से मोटिवेट करता है कि हम इस तरह के और भी अच्छे अच्छे वीडियोस आप लोगों के लिए लाते रहें। तो चलिए टॉपिक पर वापस आते हैं। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कुरान करीम की सबसे बड़ी सूरत के बारे में। ये सूरत पहले पारे से शुरू होती है और तीसरे पारे में जाकर खत्म होती है। लगभग 2.5 पारे तक ये सूरत जारी है और इसी सूरत में इस्लाम के बहुत से अहम अहकामात का जिक्र है, जैसा कि आयत नंबर 30 में आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का बयान, वइज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा, और जब कहा आपके रब ने फरिश्तों से मैं जमीन में अपना एक खलीफा बनाने वाला हूँ। और इसी तरह आयत नंबर 43 में नमाज और ज़कात का हुक्म, वअक़ीमुस्सलाता वआतुज़्ज़काह, कि नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो। और रोजे के अहकामात को बयान किया गया आयत नंबर 183 से 185 तक, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ए ईमान वालो तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए हैं। और आयत नंबर 196 में हज और उम्रे का हुक्म, वअतिम्मुल हज्ज वल उम्रता लिल्लाह, ए ईमान वालो हज और उम्रा को अल्लाह के लिए पूरा करो। और आयत नंबर 178 में क़िसास का हुक्म, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुल क़िसास फिल क़त्ला, ए ईमान वालो तुम्हारे ऊपर कत्ल में क़िसास फर्ज कर दिया गया है। और आयत नंबर 180 में विरासत और वसीयत के अहकामात को बयान किया गया है, कुतिबा अलैकुम इज़ा हज़रा अहदकुमुल मौत। और इसी तरह आयत नंबर 173 में हराम और हलाल खानों के अहकामात को बयान किया गया, इन्नमा हर्रम अलैकुमुल मैतता वद्दम वलहमल खिंजीर, कि बेशक तुम पर मुर्दार, खून और खिंजीर का गोश्त हराम कर दिया गया है। और इसी तरह से निकाह, तलाक, इद्दत, रज़ाअत, सूद से रुकना, कर्ज के लेन देन के उसूल, बनी इसराइल के वाक़यात और भी बहुत सी चीजें इसी सूरत में बयान की गई है। और जाहिर सी बात है कि इतना सब कुछ सिर्फ एक वीडियो में एक्सप्लेन करना बहुत ही मुश्किल काम है। तो इसी वजह से आज हम बात करेंगे इस सूरतुल बकरा के पहले रुकू के बारे में। वो रुकू कि जब भी कोई मुसलमान कुरान पढ़ने की नीयत से बैठता है तो कम से कम इस रुकू को तो पढ़ ही लेता है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे जरूर पूछना चाहूंगा कि अभी बयान किए गए इतने टॉपिक में से कौन से टॉपिक पर अगली वीडियो बनाई जाए। कमेंट कर आप जरूर बतलाएं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों से इस रुकू में क्या फरमा रहे हैं। तो इस सूरत की सबसे पहली आयत है अलिफ लाम मीम। तो इसकी पहली आयत में हम 3 हरूफ पढ़ते हैं जो लिखे तो एक साथ हैं लेकिन इन्हें पढ़ा अलग अलग जाता है, अलिफ लाम मीम। और जो लोग कुरान करीम पढ़ते रहते हैं उन्हें ये मालूम होगा कि कुरान करीम की बहुत सी सूरतों के शुरू में इस तरह के अल्फाज होते हैं जो लिखे तो एक साथ ही होते हैं लेकिन उन्हें पढ़ा अलग अलग जाता है। और रही बात इन अल्फाज की माना की, तो वो आज तक किसी को नहीं मालूम। हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, आज तक कुरान करीम में कुछ ऐसे अल्फाज हैं जिनके माना और मफहूम के बारे में आज तक सही से कोई नहीं जानता। और अहले इल्म की इस्तिलाह में ऐसे अल्फाज को मुतशाबिहात कहा जाता है। और अहले इल्म के यहाँ ये मशहूर है कि रोज़े महशर ही इन अल्फाज का सही माना और मफहूम मालूम होगा। तो मुफस्सिरीन इन अल्फाज की तशरीह कुछ यूँ करते हैं, वल्लाहु अअलम बिमुरादिही, कि अल्लाह ही जानता है अपनी मुराद को। तो चलिए बढ़ते हैं इस रुकू की दूसरी आयत की तरफ, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, कि इस किताब में कोई शक नहीं है। दोस्तों, अगर आप इस लफ्ज रैब को गूगल पर जाकर सर्च करें तो इसका माना और मफहूम निकल कर आएगा डाउट, शक, संदेह। यानी इस किताब में जो कुछ बयान किया गया है उस चीज में कोई शक की गुंजाइश नहीं है। तो ये आयत कुरान करीम की हक़ानियत को तो साबित करती ही है और ईमान वालों के ईमान को पक्का करती है
لیکن ساتھ ہی ساتھ قیامت تک کے آنے والے لوگوں کے لیے یہ آیت ایک کھلا چیلنج ہے کہ دنیا کی کوئی سی بھی فیلڈ ہو، کوئی سا بھی میدان ہو، بات سچ وہی ہوگی جو اس قرآن میں لکھی ہوئی ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی اس ٹاپک کو ایکسپلور کرنے کے لیے اس چینل پر اور بھی ویڈیوز آتی رہے گی۔ تو چلیے بڑھتے ہیں آیت کے دوسرے جز کی طرف، جو ہے ہدی للمتقین، کہ پرہیزگاروں کے لیے ہدایت ہے۔ اور دوستو، اس آیت میں دو لفظ بڑے ہی اہم ہیں، ایک ہدن، دوسرا للمتقین۔ ہدن جس کی معنی ہدایت کے آتے ہیں۔ ہدایت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نیک کاموں پر خود بخود اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے توفیق مل جانا، سیدھا راستہ یعنی صراط مستقیم، اس پر جمے رہنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے توفیق ملتے رہنا۔ اور دوسرا لفظ للمتقین، یعنی وہ لوگ جو اپنے آپ کو گناہوں سے محفوظ رکھتے ہیں، گناہ کو کرنے سے اپنے آپ کو روکتے رہتے ہیں، اللہ سے ڈرتے رہتے ہیں۔ اور اگلی دو آیت میں ان پرہیزگار لوگوں کی کچھ صفات کو بیان کیا گیا ہے۔ الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناہم ینفقون، کہ وہ لوگ جو غیب کی چیزوں پر ایمان رکھتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں، اور جو کچھ ہم نے ان کو مال دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ تو دوستو، پہلی آیت میں ایک صفت بیان کی گئی ہے کہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ غیب اس چیز کو کہا جاتا ہے جو انسان کی عقل سے پرے ہو، جیسا کہ ہم شریعت مطہرہ میں دیکھتے ہیں، جنت کا ہونا، جہنم کا ہونا، سات آسمان کا ہونا، اس دنیا سے کئی گنا بڑے بڑے فرشتوں کا ہونا، یہ تمام کی تمام چیز ایک انسانی عقل سے پرے ہے، اور ان تمام چیزوں کو ہی غیب کہا جاتا ہے۔ اور اس غیب میں اسی طرح کی اور سی بہت سی چیزیں شامل ہیں۔ اور دوسری صفت جو بیان کی گئی ہے وہ ہے وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور وہ لوگ نماز کو قائم کرتے ہیں۔ ہاں، یہ اسی نماز کی بات ہو رہی ہے جس کے لیے مؤذن دن اور رات میں 5 مرتبہ اذان دیتا ہے۔ اور تیسری صفت جو بیان کی گئی ہے وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، کہ ہم نے جو ان کو مال دیا وہ اس مال میں سے خرچ کرتے ہیں۔ دوستو، یہاں ایک بات غور کرنے کی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے مال کی نسبت اپنے جانب کی ہے، اور یوں فرمایا ہے کہ ہم نے جو مال دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ تو اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کے دل میں کبھی بھی اپنے مال کو لے کر غرور اور تکبر آئے، کچھ بڑائی جتلانے کا من کرے، تو یہ ضرور سوچ لینا کہ یہ مال اللہ تبارک تعالیٰ کا دیا ہوا ہے، وہ جب چاہے تب دے سکتے ہیں اور جب چاہے تب چھین بھی سکتے ہیں۔ تو چلیے بڑھتے ہیں اس رکوع کی چوتھی آیت کی طرف، جو ہے والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ هم یوقنون، کہ وہ لوگ جو ایمان رکھتے ہیں ان چیزوں پر جو نبی جی آپ پر اتاری گئی، اور ان چیزوں پر جو آپ سے پہلے اتاری گئی، اور وہ لوگ آخرت پر ایمان رکھنے والے ہیں۔ تو دوست، اس آیت میں ان آسمانی کتابوں کی بات ہو رہی ہے جو حضور علیہ السلام سے پہلے دیگر انبیاء علیہ السلام پر اتاری گئی، اور وہ کتاب جو حضور علیہ السلام کو دی گئی، یعنی قرآن کریم۔ اور اگلی دو آیات میں اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کے کامیاب ہونے کو بیان فرما رہے ہیں، اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون، کہ یہ وہی لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہے، اور یہ وہی لوگ ہیں جو کامیاب ہے۔ اور اگلی چند آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے کفار کے بارے میں بیان کیا ہے، اور ان کے لیے سخت عذاب کی وعیدوں کو بیان کیا ہے۔ تو آیت کچھ یوں ہے، ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، کہ یقیناً جن لوگوں نے انکار کیا، اے نبی جی برابر ہے کہ آپ ان کو ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، وہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے۔ آگے اللہ تبارک تعالیٰ بیان فرماتے ہیں، ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ ولہم عذاب عظیم، کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے مہر لگا دی ہے ایسے لوگوں کے دلوں پر، ان کے کانوں پر اور ان کی آنکھوں پر پردہ پڑا ہوا ہے، اور ان لوگوں کے لیے بہت ہی بھیانک عذاب ہے۔ تو دوستو، ان دو آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے بارے میں بیان فرمایا ہے جو سرے سے ہی خدا کے ہونے کا انکار کرتے ہیں۔ ایسے لوگوں کا ماننا یہ ہوتا ہے کہ یہ دنیا خود بخود وجود میں آ گئی، اور اس دنیا کے اندر جو بھی نظام چل رہا ہے وہ اپنے آپ ہی چل رہا ہے۔
اور ایسے لوگوں کے بارے میں ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ہے کہ ان لوگوں کو اے نبی جی آپ سمجھائیں یا نہ سمجھائیں ان کے لیے سب برابر ہیں، وہ لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی آنکھ، کان اور دل پر پردہ ڈال دیا ہے کہ آپ ان کو کتنا بھی سمجھائیں وہ سمجھنے والے نہیں ہیں، اور ایسے ہی لوگوں کے لیے آخرت میں بہت ہی بڑا اور بھیانک عذاب ہے۔ تو دوستو، آج کے اس ویڈیو میں آپ نے قرآن کریم کے ایک رکوع کو جانا اور سمجھا بھی۔ اگر آپ کو اس ویڈیو میں کچھ بھی اچھا لگا یا آپ کے من میں کوئی سوال ہے تو کمنٹ ضرور کریں۔ تو ملیں گے انشاءاللہ تعالی اگلے کسی ویڈیو میں، جب تک کے لیے خدا حافظ۔